بسم الله الرحمن الرحيم. میرے بچوں اور جوانوں خبردار، اگر کوئی چپتا ہوا جملہ، کوئی تکفیری جملہ، کوئی دل آزاری کی پوسٹ آپ کے موبائل میں، آپ کے سوشل میڈیا، آپ کے واٹس ایپ پر آئے تو انہیں ویسا ہی جواب نہیں دینا. مہذب لوگ گالیاں نہیں دیتے. اس کے بدلے میں ایک جواب تین جملوں کا لکھنا ہے. پہلا جملہ تو لکھنا ہے حسینیت، دوسرا جملہ یزیدیت، تیسرا جملہ پاکستان. صلوات پڑھیں گے محمد و آل محمد. آپ سب کی سلامتی کے لیے بلند پر صلوات.